آج کی اس خوبصورت پرنور محفل کا آغاز ہم قصیدہ بردہ شریف سے کریں گے. آپ سب لوگوں سے گزارش ہے, جہاں جہاں 92 نیوز کی سکرینز پر آپ دیکھ رہے ہیں, آپ بھی کھڑے ہو کر بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ پیش کریں. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. نہ کوئی آپ سا ہوگا, نہ کوئی آپ جیسا تھا, نہ کوئی آپ سا ہوگا, نہ کوئی آپ جیسا تھا. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا, یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا, واغفر لنا ماما دایا واسی الکرمی. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین, رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین, دلیل زندگی وہ ہے, کمال بندگی وہ ہے. کوئی بھی دور ہو اس میں معراج آدمی وہ ہے. شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم.